یوم اقبال کے حوالے سے پاک ترک اسکول گرلز کیمپس میں خصوصی تقریب کا انعقاد ہوا. مہمان خصوصی جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال سمیت لیفٹیننٹ ریٹائرڈ کرنل مقصود مظہر, پرنسپل پاک ترک اسکول مسز سعدیہ عامر, پبلک ریلیشن آفیسر اسلم بھٹی اور دیگر اساتذہ شریک ہوئے. طالبات کی کثیر تعداد بھی والدین کے ہمراہ تقریب کا حصہ بنی. جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال نے طالبات کو خود اعتمادی کا درس دیتے ہوئے کہا کہ جو کام بھی کریں شوق اور لگن سے کریں. اس قوم کو آگے لے کے بڑھنے کے لیے ہر چیز میں جو بھی وہ کام کریں اس میں عشق جو ہے یا پیشن اس کو قائم رکھیں. طالبات نے ایسی تقریبات کو تاریخ سے آگاہی کے لیے بہترین قرار دیا. اسکولز کے اندر اور کالجز کے اندر اقبال ڈے پہ اس طرح کی تقریبات ہوتی رہنی چاہیے. تقریب میں یوم اقبال کے حوالے سے ملی نغمے, تقاریر, ٹیبلو, کلام اقبال اور نظمیں بھی پیش کی گئیں. اقبال وہ شاعر ہیں جنہوں نے اپنی شاعری اور کلام کے ذریعے نوجوانوں کے خون کو گرمایا, اور عہد حاضر میں یہ تعلیمی ادارے ہی ہیں جو اقبال کی شاعری کو نوجوان نسل میں منتقل کر کے علم و ادب کو زندہ رکھے ہوئے ہیں. کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ سندس خان, لاہور نیوز.